میں پاکستان میں موجود تمام ہی ناظرین بالخصوص کراچی، لاہور، اسلام آباد، فیصل آباد، مری، ایبٹ آباد، عزیز آباد اور بالخصوص لیاری میں اور جہاں جہاں لوگ مجھے سن رہے ہیں ان کو انتہائی محبت، خلوص اور پیار کے ساتھ عامر لیاقت حسین کا السلام علیکم۔ خان صاحب، میں نے کیا کہا تھا، میں نہیں ہاروں گا اور میں نہیں ہارا، آپ کا بھائی جیت گیا ہے۔ ارے خان صاحب، بہت بہت مبارک ہو، پی ٹی آئی جیت گئی ہے، کلین سویپ کر دیا کے پی کے میں، کراچی سے بھی اکثریت حاصل کر لیے، پنجاب میں بھی ہماری حکومت ہے اور اگلے وزیر اعظم بھی آپ ہی ہیں۔ چلیں۔ سر اب تو ہو جائے گا نا میرا کام؟ ارے کیوں نہیں ہوگا تمہارا کام، تم نے ہمارا خیال کیا، ہم تمہارا خیال کریں گے۔ خان صاحب، پرانا پاکستان۔ جلدی کر یار۔ یلین صاحب، 2 کلو آم صاحب۔ وہ پیسے؟ وہ کیا پاگل ہے تو، پولیس سے پیسے مانگے گا؟ چل 2 کلو انگور اور نکال۔ خان صاحب، پرانا پاکستان۔ آم کھائے گا؟ پانی نہیں آ رہا ہلکے میں، تھوڑا تو آ جا ہلکے میں۔ خان صاحب، پرانا پاکستان۔ کیوں ڈالا مجھے، کیوں ڈالا؟ ارے کس کا فون ہے؟ کنگریچولیشنز عمران، آئی ایم سوری بیبی، میں بہک گئی تھی، مجھ سے وہ کتاب گنجے نے لکھوائی تھی، ویسے بھی وہ کتاب عمران ہاشمی کے اوپر تھی، تمہارے اوپر۔ بھول یار عامر۔ دیکھو عامر، مجھے خاص آپ کو فون دو۔ ریحان زدگی، ارے سن تو لو، ارے سن تو لو، آپ نے اصل میں جو کتاب لکھی ہے نا وہ ادھوری ہے، اس میں ایک چیپٹر مسنگ ہے، ایک چیپٹر اور ایڈ کرو اور اس کا نام رکھو۔ کیسا دیا؟ نہیں دیا اچھا۔ ارے ہاں سب کاٹ دیا۔ عامر روک سکو تو روک لو، تبدیلی آئی رے، تبدیلی آئی رے، تبدیلی آئی رے، بھو کالا کرپٹوں کا دیتا ہے دہائی رے، تبدیلی آئی رے۔